सियासी मंजरनामा आने वाले दिनों में क्या होगा? मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे शाहीन सहवाई साहब मौजूद हैं। शाहीन साहब अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। शाहीन साहब, ये तफसीली फैसले से पहले जो कुछ करना था, मोबाइल बंकर अवाम में इधर उधर दाएं बाएं तकरीरें, बयाना, जज्बात, ये सब कुछ हो गया। हासिल क्या हुआ है मुझे बताएं? आपको लगता है कि बहुत कामयाब मुहिम रही है ये, अदालतों से बच के अवाम में जाने की जो मुहिम चलाई गई थी? डॉक्टर साहब, ये तो पूरी स्ट्रेटजी को अगर आप देखें तो ये स्ट्रेटजी जो इनकी है, ये एक एतराफ शिकस्त है कि इन्होंने ये अब मान लिया है कि अब हम बच नहीं सकते और अपने आप को ये पोजीशन कर रहे हैं पॉलिटिकली कि जब हमारे खिलाफ ये एक्शन होगा तो फिर हम उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। ये तो एक बुनियादी तौर पे डिफीटिस्ट स्ट्रेटजी है जो कि उन्होंने पहले से मान लिया है कि ये सारी चीजें तो अब होने वाली है, यानी इसमें बचने का कोई इम्कान नहीं है। ये तैयारी जो अब ये कर रहे हैं, इसमें अब देखना है कि इन्होंने कितनी मोबिलाइजेशन की है, क्या उसमें कामयाबी हुई है, क्या इनको जब इनके खिलाफ एक्शन होता है तो लोग जो अब आके खड़े हो रहे हैं, क्या इनमें से तो आधे या 1/4 के कितने लोग आके खड़े होते हैं इनके साथ? ये कोई बेनजीर या गिरफ्तारी मुद्दा तो है नहीं। ये तो जरदारी साहब है जिनका एक बहुत लंबा चौड़ा माजी है और लंबे चौड़े इनके प्रॉब्लम्स हैं, और इनके साथ कितने लोग खड़े होते हैं, क्या इनकी अपनी फैमिली इनके साथ खड़ी होती है, ये भी मालूम नहीं है। अच्छा, ये बताएं शाहीन साहब कि ये तमाम जो दाएं बाएं लोग हैं, आप इनको अक्सर चेहरे आप पहचानते हैं, ज्यादातर कारोबारी हरीफ हैं, किसी के बिजनेसेस हैं, किसी ने, मतलब ये पॉलिटिकल लोग नहीं है जो दाएं बाएं खड़े हैं इस वक्त। ये वो लोग हैं जो बुरे वक्त में निकलेंगे बाहर, ये सारे के सारे मसूद महमूद होंगे मुस्तकबिल के? ये लोग अगर निकल भी जाए तो इनके पीछे है कौन, ये आप मुझे बताइए कि रहमान मलिक से अगर आके चौक में खड़े हो जाए तो कितने लोग आके उनको नारे लगाएंगे, या बाबर अवान साहब अगर खड़े हो जाए अदालत में तो कितने वकील खड़े होंगे इनके साथ? ये सब तो इनके जाती खिदमतगार थे। ये जब जेल में थे या जब मुल्क से बाहर थे तो पर्सनल इनके ये दोस्तियां थी, या इनके बिजनेसेस थे, या इनका केसेस लड़ते थे, या जेल में इनको फैसिलिटीज प्रोवाइड करते थे, या जेल में इनके डॉक्टर्स थे। ये लोग इनके जाती हल्के के लोग थे, इनको इन्होंने पूरी कौम के ऊपर मुसलत कर दिया लाके। जब ये हटेंगे तो कौम इनको जूते मार के 2 मिनट में बाहर कर देगी। इनका पॉलिटिकल कोई करियर ही नहीं है, ना कोई इनका कोई इन्फ्लुएंस है, तो ये लोग खड़े भी अगर इनके साथ रहे तो क्या फर्क पड़ता है उससे? यानी इन्होंने जो ये कोशिश की है, कोशिश तो ये की है ना कि मैं शायद पूरे एतमाद हूँ। 1-2 बयान इन्होंने पहले गालिबन इस्टेब्लिशमेंट को लताड़ा, फिर उन्होंने कह दिया कि जी जो है वो कश्मीर के लिए 1000 साल लड़ाई करेंगे। पहले इन्होंने कहा नादीदा कुव्वतें, 10 ईयर पोस्ट वगैरह वगैरह, सारा इन्होंने अपने तौर पे मामला ठीक करके अब बहुत कुछ नजर आ रहे हैं। तो ये और पार्टी, मैं हैरान हूं कि बहुत से लोग अजीबोगरीब बातें कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि देखें हम कामयाब हो गए, और देखें कि हमारे जो जरदारी साहब हैं वो अब बाहर निकल के आ गए बंकर से। ये किस किस्म की बातें हो रही हैं? यही मैं कह रहा हूँ कि बंकर में रहना एक इनकी स्ट्रेटजी थी, अब बंकर से बाहर आके बड़ी बड़ी भड़के मारना जो है ये नई स्ट्रेटजी है। इसका मतलब तो सिर्फ यही है कि इन्होंने ये समझ लिया है कि अब ये एक इनके खिलाफ एक्शन आने वाला है, इसको ये नहीं रोक सकते, और पार्टी को मोबिलाइज करें ताकि जितनी भी ज्यादा बाद में गड़बड़ हो सकती है। सिंध कार्ड की बात होती है, सिंध कार्ड ऑलरेडी कितनी दफा ये इस्तेमाल कर चुके हैं। सिंध में लोग यहाँ तक कह चुके हैं इनके जो दस्ते राज थे कि जी हम पाकिस्तान को तोड़ने की तैयारी कर रहे थे। इसका मतलब है कि दोबारा हम अगर करेंगे अगर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हुई तो। ये एक मेंटली ये अपने आप को तैयार कर चुके हैं कि अब हमें नहीं रह सकते हम, क्योंकि हम इससे बच नहीं सकते जो हमारे खिलाफ सबूत है मौजूद। अच्छा, ये बताइए शाहीन साहब कि ये भी एक तासुर है कि बहुत ज्यादा ये टेम्परेचर बढ़ा के कि जी देखें हमें कुछ हुआ तो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, खुदा ना मुल्क हिल जाएगा पूरा, और फिर उसके बाद एक मफाहम, उसके बाद टेबल पे बैठे कि जी देखें इतना कुछ हमने कर दिया और अब एक सेफ एग्जिट चाहिए हमें। यानी एक और एनआरओ करने की कोशिश करें कि जी ठीक है वो बाहर के अकाउंट्स को आप ना टच करें तो सिंध में सुकून रहेगा, इसको यूं ना करें, आप स्टील मिल को ना छेड़ें तो पंजाब में सुकून रहेगा, इसको यानी
اس طرح بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ اس طرف لے جائے معاملے کو. یہ بات بھی اکثر حلقوں میں کہی جا رہی ہے, کئی دن سے کہی جا رہی ہے کہ یہ سارا کا سارا جو یہ اب اسٹریٹجی بنی ہے یہ ایک سیف ایگزٹ اور بارگیننگ کے لیے ہے کہ بیسٹ بارگین ان کو مل سکے. اب کیا انہیں بیسٹ بارگین ملتا ہے نہیں ملتا یہ دیکھنے کی بات ہے. عدالتوں کو جس طرح انہیں ڈیفائی کر رہے ہیں, باقی اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو جس طرح یہ چیلنج کر رہے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کو جس طرح انہوں نے کنفرنٹ کر کے انوائے کیا ہے, میڈیا کو کون سا ایک حصہ ہے جو ان سے خوش ہے, جو ان کی سپورٹ میں. تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی اس بات کے حق میں ہوگا کہ اگر یہ کنوکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو سیف پیسج دیا جائے. کیوں سیف پیسج دیا جائے؟ اگر کوئی چور پکڑا جاتا ہے تو اس کو جیل جانا ہے. شاہین صاحب, اس ملک کے لوگ اسٹیبلشمنٹ کو بھی شاید یہ جو 62-63 سال کی اسٹیبلشمنٹ رہی ہے اس کو بھی شاید معاف نہ کریں. میرا خیال سے اب تک انہوں نے معاف نہیں کیا جو 62-63 سال میں اسٹیبلشمنٹ کا رول رہا ہے کہ وہ الٹیمیٹلی اپنا فائدہ دیکھ کے پھر ایک کو گارڈ آف آنر دے کے بھجواتے ہیں, پھر دوسرے کو بھجواتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خود اس وقت ایسا کرنے کی ہمت رکھتی, ہمت کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, کہ وہ عوام کے سامنے اب ایک اور سیف ایگزٹ کسی کو دلوائیں؟ دیکھیے, آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں, میں کھل کے بات کرتا ہوں کہ پاکستان آرمی نے اپنا جو امیج ان کا بیڑا غرق ہوا تھا جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں, اس کو بڑی مشکل سے انہوں نے کوشش کر رہے ہیں اور کوشش کی ہے کہ وہ اس کو ٹھیک کریں. اور اگر یہ پھر کوئی ایسا کام کریں گے, ایک کرپٹ پولیٹیکل ٹولے کو اگر وہ بچانے کے لیے پھر کوئی اپنا رول پلے کریں گے تو وہ پھر ان کا لانے میں تو رول تھا نا, اب وہ بچانے میں رول پلے کریں گے تو کیا مطلب ہوگا پھر؟ لانے میں ان کا بالکل رول تھا. وہ جنرل مشرف صاحب اس وقت آرمی کے چیف تھے اور انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے وہ جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے ہے. لیکن اس وقت جو یہ آرمی کی لیڈرشپ ہے اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی جان بچائے یا کوئی اپنی ان کا کوئی پرسنل پولیٹیکل ایمبیشن ہو. اس لیے وہ کوئی ایسا رول نہیں پلے کریں گے. جو بھی ضرورت ہوگی وہ رول پلے کریں گے. کسی کو بچانے میں ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ بات بڑی دفعہ وہ واضح کر چکے ہیں کئی اشاروں. یعنی وہ سائڈ پہ ہو جائیں تو عدالتیں جانے, عوام جانے, یعنی اس طرح معاملہ اس طرح طے ہونا چاہیے نا. رول آف لا کا مطلب یہی ہے, اگر آپ ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشری بٹھائیں گے اور جب وہ فیصلے دے گی اور اس پہ عمل نہیں ہوگا تو پھر اس انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کیا مذاق ہے کہ جوک ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ اگر ایک جج فیصلہ دے گا اور وہ ایک انڈیپینڈنٹ جج ہے تو پورے قوم کا, پوری سسٹم کا یہ فرض ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرے. اور اس میں آرمی بھی شامل ہے, سب شامل ہے. اور یہ جیسے آپ آرٹیکل 190 کی بات کرتے ہیں, یہ 190 کا مطلب ہی اسی لیے لکھا گیا تھا کہ ججز اور کورٹس کے ڈیسیجن جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوں گے, یہی آئین کہتا ہے. تو اس کے راستے میں کوئی نہیں آ سکتا, اس کے راستے میں فوج بھی نہیں آئے گی, نہ کوئی اور اسٹیبلشمنٹ آئے گی, نہ کوئی پولیٹیکل پارٹی آئے گی. اور اگر کوئی آئے گا تو وہ بھی وائلیشن کریں گے آئین کی. شاہین صاحب اگلے چند دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ یہ تصادم کی کوشش ان کی کامیاب ہوگی؟ یہ خود چاہ رہے ہیں نا, اڑتے تیر جسے کہتے ہیں کہ کیچ کر کے یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں لگے تاکہ ہم نظر آئیں کہ بھئی بہت ہم ادھر ادھر سے دائیں بائیں زخمی ہو گئے, ہم تو بالکل ٹھیک تھے. یہ کوشش کامیاب ہوگی ان کی؟ تصادم تو انہوں نے آلریڈی ڈکلیئر بہت دن سے کیا ہوا ہے, ہر ایک کے ساتھ کیا ہوا ہے. اب تو دیکھیں کہ جو جس بات کا انتظار ہو رہا تھا, جو ایک لل جو آیا تھا کہ فیصلہ آ گیا, اس کا ڈیسیژن آنا ہے, وہ آئے گا. اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کی بات آئے گی. اگر وہ یہ نہیں کرتے ہیں تو پھر اس پہ جو بھی لیگل پراپر کورٹس کا ایکشن ہوتا ہے وہ ہوگا. اور اس کے نتیجے میں پھر ان کو جو یا تو یہ خود مانیں گے یا پھر ان کو منوایا جائے گا کہ یہ آئین کی ضرورت ہے, آپ اس کو مانیں. اور یہ اگر نہیں مانیں گے تو پھر جو بھی لیگل ایکشن ہوتا ہے وہ لیا جائے گا. تو یہ تو ایک طریقہ کار تو بالکل واضح ہے, سامنے ہے کہ یہ ہوگا. اور اسی کی یہ تیاری بھی کر رہے ہیں کہ جتنا اپنے آپ کو یہ شہید ڈکلیئر کر لیں, اپنے آپ کو یہ بنا لیں, پورا مارٹر بن جائے جمہوریت کے لیے. کون سی جمہوریت؟ پورے ملک پہ تو ان کا قبضہ ہے, صدر وزیر اعظم سارا کا سارا ان کے پاس ہے. تو کس چیز کی یہ شکایت کر رہے ہیں اور خطرہ کس بات کا ہے؟ نہیں, مظلوم بننے کی کوشش کامیاب ہوگی یا نہیں؟ اصل تو یہ کہ مظلوم بن کے نکلیں. مظلوم کیوں؟ مظلوم اگر کسی نے چوری کی اور پکڑا جائے تو وہ مظلوم ہوتا ہے کیا؟ ایسے یہ تو
اگر اس طرح کی بات ہے تو پھر پورے پاکستان میں جتنے چور ہیں سب مظلوم ہیں ان سب کو چھوڑ دینا چاہیے. اور $60 ملین کا سوال کوئی نہیں کر رہا شاہین صاحب, یہ بڑی مصیبت ہے. اتنے سارے صحافی, اتنے سارے لوگ, یہ $60 ملین کو سوال پوچھ ہی نہیں رہا ان سے. سوال تو پوچھا جا رہا ہے اور پوچھا جائے گا. 60 ملین نہیں ہے بلکہ اور بہت زیادہ ہے. ابھی تو اور بہت ساری چیزیں باہر آئیں گی. خالی ایک اکاؤنٹ کی بات ہم نہیں کریں, کئی اکاؤنٹ ہو گئے اور ہیں. تو یہ سب چیزیں اسی کے ڈر سے تو یہ سارا کا سارا یہ خوف طاری ہے اور یہ سارا پولیٹیکل موبلائزیشن ہو رہا ہے. لیکن